बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, रुस्तम हिंद अमांबख्श पहलवान जो कि गामा पहलवान जी रुस्तम जमा के छोटे भाई थे, उन्होंने 60 साल की उम्र तक फन पहलवानी की दुनिया में अपनी ताकत और फन का लोहा मनवाया। उसके साथ साथ अल्लाह ताला ने आपको 6 फर्जंद अता किए, जिनको उर्फ़ आम में बोलू बरादरान के नाम से जाना जाता है, जिनमें हाजी मंजूर हुसैन उर्फ बोलू पहलवान जी रुस्तम जमा, हुसैन बख्श उर्फ हसू पहलवान, आज़म पहलवान, असलम उर्फ अच्छा पहलवान, अकरम उर्फ अकी पहलवान शेर बब्बर और गोगा पहलवान शामिल हैं। नाज़रीन, बोलू बरादरान का शुमार पाकिस्तान ही नहीं बल्कि दुनिया आलम के नामवर पहलवानों में किया जाता है। ये हकीकत है कि अमांबख्श के बेटों ने अपने खानदान के नक्शे कदम पर चलकर फन पहलवानी में अपने खानदान का नाम रोशन किया। उसके बाद इस विरसा को आने वाली नस्लों ने महफूज रखा और इस फन को मजीद दुआ बख्शा। दास्तान शाहजोरा की 77 नंबर किस्त, जो कि दुनिया आलम के नामवर शाहजोर अमांबख्श पहलवान जी रुस्तम हिंद के पोते, बोलू पहलवान जी रुस्तम जमा के भतीजे, गामा पहलवान जी कल्लू वाला सितारा हिंद के नवासे, असलम उर्फ अच्छा पहलवान रुस्तम पाकिस्तान के बेटे, जुबैर लोन उर्फ जारा पहलवान रुस्तम पाकिस्तान मरहूम और आबद लोन पहलवान के बड़े भाई, हाजी दबीर लोन उर्फ बीरी पहलवान रुस्तम हलीज के बरादर निस्बती, नासर बोलू पहलवान लोन रुस्तम एशिया के कज़न ननियाल और दजाल की तरफ से रुस्तमों के अजीम सपूत सुहेल असलम पहलवान इंटरनेशनल रेसलर के मुतल्लक है। नाज़रीन, ये वीडियो अलहाज मुबशर इकबाल लोन उस्तादा वाला, निशाने सियालकोट गोल्ड मेडलिस्ट, भतीजा अनायत पहलवान उस्तादा वाला, फहरे हिंद सितारा हिंद मरहूम सियालकोटी के ताउन से बनाई गई है। नाज़रीन, सुहेल पहलवान 28 जुलाई 1958 को पंजाब के शहर लाहौर में पैदा हुए। उनको पहलवानी का फन विरासत में मिला। 10 बरस की उम्र में पहलवानी शुरू की और फ्री स्टाइल रेसलिंग की तरबियत अपने चचा गोगा पहलवान रुस्तम लाहौर से हासिल की और पहलवानों के शहर गुजरांवाला में अपने कैरियर की पहली देसी कुश्ती तारक पहलवान पिसर यूनुस पहलवान सितारा पाकिस्तान गुजरांवाले के साथ लड़ी, जो कि बराबर रही। बाद में उन्होंने फ्री स्टाइल रेसलिंग के लिए मुख्तलिफ ममालिक के दौरे किए और केबल पहलवान, कार्ल क्रिप पहलवान रुस्तम जर्मनी, टोनी स्टिकलेयर पहलवान चैंपियन इंग्लैंड, मार्टी जायन कोइन पहलवान चैंपियन अमेरिका और ब्यालू जायंट पहलवान चैंपियन अमेरिका के अलावा दीगर इंटरनेशनल रेसलिंग के नामवर शाहजोर पहलवानों के साथ यादगार कुश्तियां लड़कर फन पहलवानी में पाकिस्तान का नाम रोशन किया। नाज़रीन, सन 1980 के बाद पाकिस्तान में फन पहलवानी का ज़वाल शुरू हो गया और बोलू बरादरान और उनके खानदान समेत बहुत से पहलवान रफ्ता रफ्ता अखाड़ों से दूर होते चले गए। सुहेल पहलवान ने 35 बरस की उम्र में अपने छोटे भाई जुबैर उर्फ जारा पहलवान फहरे पाकिस्तान मरहूम की नागहानी वफात के बाद फन पहलवानी को हमेशा के लिए हैरबाद कह दिया और लाहौर में ही रियल एस्टेट यानी प्रॉपर्टी का कारोबार करने लगे। सुहेल पहलवान की शादी 23 जुलाई 1979 को मोहम्मद नज़ीर डार की बेटी से हुई, जिसमें से अल्लाह ताला ने उन्हें 2 बेटों और 3 बेटियों से नवाजा। उनका बड़ा बेटा अली इंग्लैंड में पढ़ाई के साथ साथ मुलाजमत करता है, जबकि दूसरा बेटा हैदर अपने वालिद सुहेल पहलवान के साथ प्रॉपर्टी के कारोबार से मुंसलिक है। वो ज़िंदगी के आखिरी दिनों में शाही किला लाहौर के मुतसल काला पहलवान शेर पंजाब के खाई वाला अखाड़ा, जिसे आजकल शाहिया पहलवान के बेटे गोगा पहलवान चला रहे हैं, वहाँ तशरीफ ले जाते तो फन पहलवानी के शायकीन दूर दराज से फन पहलवानी के मुमताज़ घराने के इस चश्म चराग को देखने के लिए जोक दरजोक चले आते। दोस्त अहबाब, शायकीन पहलवानी और अखाड़ा में जोर करने वाले पहलवान इनकी इज़्ज़त एहतराम अपने माँ बाप की तरह करते थे। सुहेल पहलवान काफ़ी अरसा से शुगर जैसे मौजी मर्ज में मुब्तला थे। बिलाहर तवील अलालत के बाद 23 नवंबर 2022 को लाहौर में इंतकाल कर गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सुहेल लोन पहलवान के वफात की अचानक खबर ने आशिकाने फन पहलवानी बिलखुसूस पहलवानों के इस मुमताज़ खानदान के चाहने वालों के दिलों को हिला कर रख दिया। सुहेल पहलवान जिस महफिल में भी बैठते महफिल की जान बन जाते। सुहेल पहलवान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक ऐसा शख्स बनाया जो लोगों के दुख कम करता था। अपनी हंसमुख बातों से और अपने दर्द भरे रवैया से
سہیل پہلوان ایسی شخصیت کے مالک تھے جن کے چہرے پر ہر وقت مسکراہٹ رہتی تھی اور انسان انہیں دیکھ کر اپنے دکھ بھول جاتا تھا اور ان کی محفل میں بیٹھا ایسا محسوس کرتا تھا جیسے سردیوں میں گرم شام۔ سہیل پہلوان اپنی حاضر دماغی کی خوبی سے اس قدر مالا مال تھے کہ ان کے جملوں کی وجہ سے محفل کشتے زعفران بن جاتی اور محفل سے اٹھنے کو جینا چاہتا تھا۔ سہیل پہلوان کی شخصیت اور محبت کا اندازہ اس بات سے بخوبی لگایا جا سکتا ہے کہ ان کی وفات پر موہنی روڈ پر واقع ان کی رہائش گاہ، ان کے اکھاڑا اور ان کے کزن سابق صوبائی وزیر بلال یاسین صاحب MP کے ڈیرے پر آنے والے ہر شخص کو اتنا دکھ محسوس ہوا جیسے وہ ان کے گھر کا ہی فرد ہو۔ ناظرین، یاد رہے سہیل پہلوان ایسے پہلوان تھے جن کی پشت پر ننیال اور دجال کی طرف سے عظمتوں کے نشان ہیں۔ دنیا عالم میں کسی بھی پہلوانوں کے خاندان میں 3 رستم زماں نہیں ہوئے۔ سہیل پہلوان کا خانوادہ دنیا کا واحد ایسا خوش نصیب خاندان ہوا ہے کہ ان کے نانا گاما پہلوان کلو والا ستارہ ہند کے تایا غلام پہلوان امرتسری رستم زماں ہوئے۔ سہیل پہلوان کے دادا امام بخش پہلوان رستم ہند تھے۔ ان کے بڑے بھائی گاما پہلوان جی رستم زماں ہوئے، جبکہ سہیل پہلوان کے تایا حاجی منظور حسین المعروف بولو پہلوان جی رستم زماں بنے۔ پہلوانوں کے عالمی شہرت یافتہ اس عظیم و ممتاز خاندان کے دیگر شاہزور پہلوان بھی کوئی آفتاب تھا تو کوئی ماہتاب۔ الغرض مختصر یہ کہ سہیل پہلوان کے خاندان کے شاہزوروں نے دنیا عالم کے شاہزور پہلوانوں کو کشتی کے میدان میں ناکو چنے چبوائے، جسے تاریخ عالم کئی صدیوں تک دہراتی رہے گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ سہیل پہلوان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ و رفع مقام دے۔ جنت اور دوزخ کے فیصلے تو اللہ تعالیٰ ہی کرتا ہے، مگر ہمیں یقین ہے کہ سہیل پہلوان جیسی شخصیت جو ہر وقت لوگوں کے دل خوش کرنے کی فکر میں رہتے تھے، ایسے شخص کی جگہ جنت الفردوس میں ہوگی، کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی اس کو سب سے زیادہ پسند کرتا ہے جو اللہ کے بندوں سے خوش اخلاقی کا تعلق رکھتا ہے۔ جس نے اللہ کے بندوں کو خوش کر لیا اس نے اللہ کو خوش کر لیا۔ سہیل لون پہلوان کو اللہ تعالیٰ اپنے پاس لے گئے، لیکن ہمیں یقین ہے کہ لاہور کے اکھاڑوں میں ان کی موجودگی ہمیشہ محسوس کی جاتی رہے گی۔ مرحوم کی نماز جنازہ مورہا 23 نومبر 2022 بروز بدھ بوقت شام 7 بجے اسلامیہ ہائی اسکول موہنی روڈ لاہور میں ادا کی گئی۔ نماز جنازہ میں ناصر بولو پہلوان رستم ایشیا، حاجی دبیر لون عرف بیری پہلوان رستم حلیج، نعیم پہلوان پسر گاما پہلوان کلو والا، عابد لون پہلوان برادر جارا پہلوان، بلال یاسین MPA، خلیفہ منور بٹ پہلوان، سابق MPA سہیل ضیاء بٹ، سابق MNA عمر سہیل ضیاء بٹ، میاں عارف سعید پگاموالا گجرات، حیدر سہیل لون، عباس لون عرف ٹیٹو پہلوان، برادر دبیر لون پہلوان، سینئر صحافی مقصود بٹ، علیم پہلوان پسر اعظم پہلوان، دانیال دبیر لون، عبدالوہاب یاسین بٹ، سلمان مجاہد بٹ، محمد افضل لون المعروف گوگا پہلوان چیمپئن پنجاب، ریاض لون پہلوان ستارہ پاکستان، الحاج مبشر اقبال لون استاداں والا نشان سیالکوٹ گولڈ میڈلسٹ، بھتیجا عنایت پہلوان استاداں والا ستارہ ہند سیالکوٹی، خلیفہ عثمان بٹ پہلوان بھانجا جارا پہلوان، محمد بشیر عرف بولا بالا پہلوان رستم پاکستان، بھئی پہلوان ٹرکاں والے، حاجی منظور لون گجرا والا، محسن ارشد پسر ارشد بجلی پہلوان مرحوم، یوسف پہلوان پسر بلا پہلوان صابن والا، طلحہ لون پہلوان استاداں والا، گوگا پہلوان شاہیے والا، چند پہلوان شاہیے والا، نیم چوچا پہلوان، پپو پہلوان پسر شیدہ پہلوان نئے بزاریہ چیمپئن منیلا، سوہنی پہلوان خلیفہ نصیر پہلوان، سجاد اوان پہلوان، بلال اوان پہلوان، شفیق عرف ہرا پہلوان، ندیم پہلوان، اکرام عرف کالا پہلوان، فرید پہلوان کوچ، خلیفہ گوگا پہلوان، عادل بٹ پہلوان بگوان پوری، اکبر لون، اشرف لون برادران گوگا پہلوان چیمپئن پنجاب گجرانوالا، ہاور خان فلمی اداکار،
انور خان فلمی اداکار، امجد شاہین کرنسی والے گجرانوالا، عثمان بابر لون گجرانوالا، صابر بٹ ناظم گجرانوالا، رمضان میرین والے، عثمان مسعود بٹ ٹونی، حافظ عبد الباسط، عباد بٹ، شہزاد بٹ اور سیاسی مذہبی اور دینی کاروباری شخصیات سمیت پہلوانوں اور فن پہلوانی سے وابستہ حلقوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ بعد ازاں مرحوم کو ان کے آبائی اکھاڑا واقع موہنی روڈ بولو برادران اور جھارا پہلوان مرحوم رستم پاکستان کے پہلو میں آہوں، سسکیوں اور ہچکیوں کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ اس موقع پر برصغیر پاک و ہند میں فن پہلوانی کی بدولت مشہور معروف استاداں والا خاندان کا چشمہ چراغ اور فن کشتی کے نامور محقق الحاج مبشر اقبال لون استادہ والا نے سہیل لون پہلوان کی وفات پر دلی غم اور رنج کا اظہار کرتے ہوئے ان کی موت کو فن پہلوانی کا ناقابل تلافی نقصان قرار دیا اور کہا کہ سہیل پہلوان کی وفات سے پاکستان اپنے ایک نامور عظیم شاہزور پہلوان سے محروم ہو گیا ہے۔ جب تک فن پہلوانی زندہ ہے ان کا نام بھی زندہ رہے گا۔ اللہ تعالیٰ مرحوم کی مغفرت اور بخشش فرما کر انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ اور رفیع مقام عطا فرمائے اور جملہ تمام لواحقین کو صبر جمیل عطا کرے، آمین یا رب العالمین۔ عالمی سطح پر فن پہلوانی کا سب سے بڑا یوٹیوب چینل اردو پیجز سہیل پہلوان کی وفات پر ان کے خاندان کے غم میں برابر کا شریک ہے۔ ہماری دعا ہے کہ پہلوانوں کے اس عظیم و ممتاز خاندان کی نسلوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور نظر بد سے بچائے اور انہیں حیات جاوداں بخشے۔ علامہ شیر ابن شیر ناصر بھولو پہلوان لون رستم ایشیا کے بیٹے شارک ناصر بھولو نے کراچی اور جھارا پہلوان اور سہیل پہلوان لون کے بھتیجے اور عابد پہلوان کے بیٹے ہارون عابد پہلوان نے جاپان اور جھارا پہلوان کے بیٹے معظم لون پہلوان نے ملائیشیا میں اپنے تایا سہیل لون پہلوان کے اصال ثواب کے لیے خصوصی دعاؤں کا اہتمام کیا، جبکہ پنجاب بھر کے تمام اکھاڑے سہیل پہلوان کی وفات کے سوگ میں بند رہے۔ برصغیر پاک و ہند میں فن پہلوانی کے ممتاز خاندان استادہ والا کے عظیم سپوتوں اور عنایت پہلوان استادہ والا ستارہ ہند ور ہند مرحوم سیالکوٹی کے بھتیجوں الحاج مبشر اقبال لون استادہ والا، الحاج ظفر اقبال لون استادہ والا، زاہد لون استادہ والا، توقیر ظفر لون استادہ والا نے مسلم مسجد پہلوانہ استادہ والی اور اپنے شو روم ظفر آٹوز سیالکوٹ میں سہیل پہلوان مرحوم کی روح کو اصال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی اور دعائے مغفرت کا خصوصی اہتمام کیا اور پسماندگان کے لیے صبر و جمیل کی دعا کروائی۔ فن پہلوانی کے منفرد عاشق اور حیات شاہ زورہ نامی کتاب کے مصنف حاجی محمد انور بٹ پہلوان جلال پوری مرحوم کے بیٹے نوید انور بٹ عرف منا پہلوان جلال پوری، پاکستان کے نامور شاہزور راجو راکٹ پہلوان رستم حلال و استقلال مرحوم سیالکوٹی کے بیٹوں بھولا پہلوان، گوگا پہلوان اور شاگردوں جاوید بٹ عرف جیدہ پہلوان برف والا، کالا پہلوان حاجی والا، پپو بھارا پہلوان فخر پاکستان، نورا بٹ عرف سینڈو پہلوان، خان اکمل خان، خلیفہ طارق مغل برادر خلیفہ خالد جاوید پہلوان مغل مرحوم، خلیفہ سلیمان مغل پسر خلیفہ عبد الرحمن مرحوم، ٹھیکیدار چوہدری منیر عرف نونا پہلوان، شیدہ پہلوان بیکری والا سیالکوٹی، امجد پہلوان پسر خلیفہ غفور پہلوان مرحوم، فروخ بٹ مسٹر پاکستان ویٹ لفٹر، شیخ طارق محمود عرف کالا ٹھیکیدار، گجرانوالا سے جواز ڈار پہلوان، خلیفہ کالو پہلوان، بھتیجا اعظم پہلوان، اختر ایوب پوپی پہلوان، پوترا حاجی حسین پہلوان بتاشے والا، فروخ لون، محمد لون پسران گوکا پہلوان چیمپئن پنجاب، عمران بٹ، عرفان بٹ پسران سلیمان پہلوان میر صاحب والا، فیضی پہلوان پسر ضیاء پہلوان رستم گجرانوالا، حسیب پہلوان پسر شاہد پہلوان آٹے والا رستم پاکستان، عمر بٹ پہلوان رستم پاک و ہند، عمران بٹ عرف مانی پہلوان، ارحم لون پہلوان پسر ریاض لون پہلوان ستارہ پاکستان، دلاویز عرف گڈو پہلوان پسر ریاض پہلوان چاندی والا، قاسم گجر پہلوان پسر شرفو پہلوان، رحیم پہلوان پسر پوپی پہلوان بتاشے والا، ملتان سے قمر عباس بھولا پہلوان،
पिसर शब्बू पहलवान पोतरा हसन बख्श पहलवान मुल्तानी सतारा हिंद, आसफ पहलवान यासर उर्फ काका पहलवान, पिसर अब्बास पहलवान रुस्तम हांगकांग मुल्तानी, मोना पहलवान मुल्तानी, हफीज़ पहलवान मुल्तानी, मजीद पहलवान ढाके वाला मुल्तानी, रजब पहलवान मुल्तानी, काजी मुजाहिद पहलवान मुल्तानी, लोधरा डिस्ट्रिक्ट रेसलिंग एसोसिएशन के सदर उस्ताद मोहम्मद इकबाल खान बलोच पहलवान पिसर हज़ारे हाँ पहलवान, मलक हमादुल्ला भारा पहलवान, फरीद पहलवान कल्लूलिया वाला, महर कुर्बान अली पहलवान, नादर डाहा पहलवान, शकील पहलवान, फैसलाबाद से शेख जावेद पहलवान रुस्तम फैसलाबाद, आलम पहलवान, उस्मान पहलवान, पिसरान सलीम उर्फ छमा पहलवान, इसरार अहमद भट्ट, शानी भट्ट पहलवान, मुबशर हाशमी, इल्ताफ हुसैन हाशमी मुल्तानी मक्का मुकरमा, प्रोफेसर आबद मुस्तफ़ा भट्ट, मोहम्मद अली पहलवान डेरा गाजी खां, आरफ मजीद लोन मुजफ्फराबाद, महबूब आलम लोन गिलगित, छब्बा पहलवान भतीजा वलिया पहलवान और मियाँ हसनैन पग्गावाला और मियाँ अबू बकर पग्गावाला गुजराती, भांजा हाजी दबीर लोन उर्फ बीरी पहलवान रुस्तम हलीज ने सोहेल पहलवान की वफात पर गहरे दुख और सदमे का इजहार किया, जबकि फ़न पहलवानी के आलमी मुहक्किक और मुनफरिद आशिक और गामा पहलवान रुस्तम ज़मा पर मबनी किताब के मुसन्नफ़ सरदार बलबीर सिंह कंवल जी ऑफ लंदन ने भी सोहेल पहलवान की वफात पर दिली अफसोस का इजहार किया और उनकी वफात को पहलवानी से वाबस्ता हलकों के लिए नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान करार देते हुए कहा कि मरहूम आलमी सतह पर फ़न पहलवानी के बहुत बड़े नजीबुल तरफ़ैन रुस्तमों के चश्मे चिराग थे। लंदन में मुकीम अनायत पहलवान उस्तादवाला सतारा हिंद फ़हरे हिंद मरहूम सालाकोटी के भतीजे शाहद लोन उस्तादवाला और फ़न पहलवानी के बुज़ुर्ग राइटर हाजी चौधरी मुजफ्फर अली मरहूम के फर्जंद चौधरी अंजम मुजफ्फर चौक बेरीवाला ऑफ लंदन सियालकोटी ने भी सोहेल लोन पहलवान मरहूम की वफात पर गहरे रंजो आलम का इजहार करते हुए उनके लिए दुआए मगफरत की और पसमानदगान के लिए सब्र जमील की दुआ की। आलम इस्लाम के रूहानी मरकज़ बालादुल अमीन उम्मुल कुरा मक्का मुकरमा में मुकीम बरसगीर पाको हिंद के नामर शाहजोर अनायत पहलवान उस्तादवाला सतारा हिंद फ़हरे हिंद मरहूम सालाकोटी के नवासे और हरमैन शरीफैन के मशहूर ज़माना यूट्यूबर हमज़ा सईद मकी अल कश्मीरी हमज़ा मकी यूट्यूब चैनल वालों ने मस्जिदुल हराम में बैतुल्लाह शरीफ में सोहेल लोन पहलवान मरहूम की मगफरत और बख्शिश और दर्जात की बुलंदी के लिए खुसूसी दुआए खैर की। दूसरी तरफ बाकू आज़रबाईजान में झारा पहलवान की बेटी मरियम झारा राबिया झारा और उनकी वालदा बेगम सायरा झारा ने भी सोहेल लोन पहलवान के इसाल सवाब और दर्जात की बुलंदी के लिए दुआए मगफरत की।